خروج دوسرا باب. اور اگر کوئی خداوند کے لیے نظر کی قربانی کا چڑھاوا لائے تو اپنے چڑھاوے کے لیے میدا لے اور اس میں تیل ڈال کر اس کے اوپر لبان رکھے اور وہ اسے ہارون کے بیٹوں کے پاس جو کاہن ہیں لائے اور تیل ملے ہوئے میدا میں سے اس طرح اپنی مٹھی بھر کر نکالے کہ سب لبان اس میں آ جائے. تب کاہن اسے نظر کی قربانی کی یادگاری کے طور پر مذبح کے اوپر جلائے. یہ خداوند کے لیے راحت انگیز خوشبو کی آتشین قربانی ہوگی, اور جو کچھ اس نظر کی قربانی میں سے باقی رہ جائے وہ ہارون اور اس کے بیٹوں کا ہوگا. یہ خداوند کی آتشین قربانیوں میں سے پاک ترین چیز ہے, اور جب تو تنور کا پکا ہوا نظر کی قربانی کا چڑھاوا لائے تو وہ تیل ملے ہوئے میدا کے بے خمیری گردے یا تیل چوپڑی ہوئی بے خمیری چپاتیاں ہوں. اور اگر تیری نظر کی قربانی کا چڑھاوا توے کا پکا ہوا ہو تو وہ تیل ملے ہوئے بے خمیری میدا کا ہو. اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے اس پر تیل ڈالنا اور وہ نظر کی قربانی ہوگی. اور اگر تیری نظر کی قربانی کا چڑھاوا کڑاہی کا تلا ہوا ہو تو وہ میدا سے تیل میں بنایا جائے. تو ان چیزوں کی نظر کی قربانی کا چڑھاوا خداوند کے پاس لانا اور کاہن کو دیا جائے اور وہ اسے مذبح کے پاس لائے, اور کاہن اس نظر کی قربانی میں سے اس کی یادگاری کا حصہ اٹھا کر مذبح پر جلائے. یہ خداوند کے لیے راحت انگیز خوشبو کی آتشین قربانی ہوگی, اور جو کچھ اس نظر کی قربانی میں سے بچ رہے وہ ہارون اور اس کے بیٹوں کا ہوگا. یہ خداوند کی آتشین قربانیوں میں پاک ترین چیز ہے. کوئی نظر کی قربانی جو تم خداوند کے حضور چڑھاؤ وہ خمیر ملا کر نہ بنائی جائے. تم کبھی آتشین قربانی کے طور پر خداوند کے حضور خمیر یا شہد نہ جلانا. تم ان کو پہلے پھلوں کے چڑھاوے کے طور پر خداوند کے حضور لانا, پر راحت انگیز خوشبو کے لیے وہ مذبح پر نہ چڑھائے جائیں. اور تو اپنی نظر کی قربانی کے ہر چڑھاوے کو نمکین بنانا, اور اپنی کسی نظر کی قربانی کو اپنے خداوند کے عہد کے نمک بغیر نہ رہنے دینا. اپنے سب چڑھاووں کے ساتھ نمک بھی چڑھانا. اور اگر تو پہلے پھلوں کی نظر کا چڑھاوا خداوند کے حضور چڑھائے تو اپنے پہلے پھلوں کی نظر کے چڑھاوے کے لیے اناج کی بھنی ہوئی بالیں یعنی ہری ہری بالوں میں سے ہاتھ سے مل کر نکالے ہوئے اناج کو چڑھانا, اور اس میں تیل ڈالنا اور اس کے اوپر لبان رکھنا, تو وہ نظر کی قربانی ہوگی. اور کاہن اس کی یادگاری کے حصہ کو یعنی تھوڑے سے مل کر نکالے ہوئے دانوں کو اور تھوڑے سے تیل کو اور سارے لبان کو جلا دے. یہ خداوند کے لیے آتشین قربانی ہوگی.